शाहजेब के दोस्तों को अपना हामी भी बनाना, लेकिन साथ साथ उनके सेंटिमेंट्स को कंट्रोल करना, यू प्लेड अ वेरी पिवटल रोल। हमारी रिपोर्ट में आपने देखा कि जो पहला सवाल यहाँ पे यानी इट्स सो आयरॉनिक कि हम यहाँ पे बात कर रहे हैं पुलिस के किरदार के हवाले से भी, आपका ताल्लुक भी इसी डिपार्टमेंट से, तो आप क्या कहेंगे कि जब ये सवाल खड़ा किया जाता है कि सुओ मोटो नोटिस लेने से पहले पुलिस क्या कर रही थी, एंड यू बिलोंग टू द डिपार्टमेंट, तो आप उनकी कार्रवाई से मुतमईन थे या आपको लगा कि 1 जनवरी तक जब तक सुओ मोटो नोटिस नहीं लिया गया चीजें मुतारिक नहीं? मैं आपको एक बात बताऊं, मेरी सर्विस काफी अरसा हो गया, मेरे फादर भी पुलिस में थे, चचा भी पुलिस में थे, मेरी पूरी फैमिली पुलिस में थी। मैं हैरान इस बात पे हुआ कि मैं एक पुलिस अफसर होता हुआ और मेरे पूरे खानदान ने खिदमत की, पुलिस ने स्टार्ट अजीब सा लिया है, या प्रेशर में थे वो किसी, जो नजर आता है, आप भी पढ़ी लिखी हैं, मैं भी इतनी सर्विस कर चुका हूँ। उसके बाद जब जस्टिस साहब ने फैसला किया, उसके बाद से पुलिस इतनी एक्टिव हो गई, अब अच्छी है, अब मुझे अच्छी लग रही है, जैसे यतीम आदमी बोलते हैं ना, पुलिस काम कर रही है, तो पुलिस काम कर रही है, अच्छा कर रही है, और मैं सेटिस्फाई हूँ। ये अगर पहले हो जाता तो कितना अच्छा था। मतलब मैं तो एक पुलिस ऑफिसर हूँ, एक आम आदमी के साथ क्या होता होगा? ये लोग कहते हैं कि आप आगे नौकरी नहीं करनी, मैंने कहा जी मैं तो इस्तीफा भी दे दूं, ये कुछ भी करना, मैंने तो सच्ची बात करनी है कि एक आम आदमी बेचारा जाता है तो उसके साथ तो हमसे बहुत ज्यादा बुरा सलूक होता है। जब मैं ऑफिसर रैंक का आदमी हूँ कि पूरा खानदान मेरा पुलिस का खिदमत करती रही है, तो उसको ये सिला मिला, मेरे ग्रैंडफादर भी पुलिस में थे अंग्रेजों के टाइम, तो उसके साथ ये सिलसिला है, तो ये आम आदमी के साथ क्या करती होगी पुलिस? मगर ये कब तक करती रहेगी, कब तक ये चेंजिंग नहीं आएगी? मतलब यानी कि मैं अकेला चेंजिंग लाने की कोशिश कर रहा हूँ, मगर लोगों को भी चाहिए इस बात के ऊपर उठाएं, ये जो तनख्वाहें लेते हैं किस बात की लेते हैं? लेकिन आपको क्या लगता है, आप क्योंकि पुलिस में सर्विस में भी थे, आपने कहा कि खानदान आपका पूरा इसमें खिदमत अपनी दे चुका है, किस किस्म के प्रेशर्स होते हैं पुलिस पे? क्या चीज उनको अपना काम, अपना फर्ज निभाने से? मैं आपको बताऊं, प्रेशर तो होते हैं, मगर जो एक सच्चा आदमी होता है प्रेशर में नहीं आता। सही। मगर अब पुलिस वो नहीं रही है, पुलिस पॉलिटिक्स में है। मतलब पुलिस को जितनी पोस्टिंग है वो पॉलिटिक्स में मिलती है, उनके अंदर एफर्ट्स कुछ भी नहीं, एक एफर्ट्स नहीं होता। वो बोलते हैं जी इसको इधर लगा दो, इसको इधर लगा दो, इसको इधर लगा दो, चलो यस यस यस। ये नहीं सोचते कि वो किस किस्म का है, उसकी रेपो क्या है। तो जब ऐसी सिचुएशन होगी तो वो काम क्या करेगा? वो तो ये कहेगा कि जी मुझे तो फला आदमी लगा है, वो तो एसपी को भी कहेगा तुम्हारी बदली कर दूंगा तुमने कुछ कहा, मैंने तो ये सिचुएशन देखी है। अच्छा, ये एक बहुत ही अहम नुक्ता है नाज़रीन, यहाँ पे जब हम बात करते हैं, दोनों इदारों की बात की गई, एक तो शाहरुख जतोई का मुल्क छोड़ के चले जाना, जिस पर अभी हमें पेपर्स का पता नहीं चल रहा, कोई कहता है 25 तारीख को वो मुल्क छोड़ के चले गए, कोई कहता है 27 तारीख को वो गए हैं, दो पासपोर्ट की कॉपी नजर आ रही है, दुबई में एंट्री की स्टैंप नजर आ रही है, लेकिन यहाँ पे हैरत की बात यह है कि पाकिस्तान से जाने वाला कोई उनका रिकॉर्ड नहीं मिलता। तो पुलिस की कारकर्दगी पे तो लोग सवालिया निशान उठा रहे हैं, लेकिन व्हाट अबाउट दी एग्जिट कंट्रोल, यानी क्या पाकिस्तान के वाकई इदारे इतने उसमें से लीकेजेस हैं? कौसर, आप कैसे इसको देखती हैं? बिकॉज आपकी पार्टी हुकूमत में भी है, हुकूमत के ही ये इदारे हैं, उनके मातहत हैं, कहाँ पे फ्लॉज हैं, कहाँ पे खराबी पैदा हुई है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं और इनसे भाई से बहुत ज़्यादा अफसोस करूंगी, आई एम रियली सॉरी फॉर हिम जो हुआ है, और वो मैं आपको यहाँ पर ये कहूँ कि एक आप नहीं है जो चेंज लाना चाहते हैं, वी ऑल आर विथ यू। अगर आप देखें तो सोशल मीडिया पे यह आवाज़ उठाई है और सब ने कमेंट किया है, मैं समझती हूँ उसमें मैं भी थी, दूसरे भी थे, हर एक शख्स था, तो वी आर ऑल टुगेदर। अब दूसरी बात ये कि हाँ बहुत सारे फ्लॉज हैं हमारे। देखें जब आप देखें कि 60 साल हो गए आज आज़ादी मिलते हुए, और उसके अंदर कितना वक्त डिक्टेटर को मिला है और कितना वक्त मिला है डेमोक्रेसी को। अब 5 साल जाके पूरे होने लगे हैं डेमोक्रेसी के, तो ये एसेंस जो है डेमोक्रेसी का, इट विल टेक सम टाइम कि जो लोगों को समझ में आए और लोग उसको लेके आगे की तरफ बढ़े। अब इस वजह से कि ये देखें ये भर्तियां जो हुई थी सिर्फ पीपल्स पार्टी ने या कोई और पॉलिटिकल पार्टी ने, अभी जो रिसेंटली गवर्नमेंट में है, हमने आके नहीं की है, ये पहले से भर्तियां हुई भी हैं, हमने इसको परस्यू किया है, इसको लेके चले। हम आने के बाद ये तो नहीं सबको निकाल के बाहर कर देंगे और हम अपने नए लोग लाके डाल देंगे, दिस इज नॉट पॉसिबल। उसकी प्रॉपर ट्रेनिंग्स होती है, हर चीज होती है, वहां पर एक बवाल उठ जाएगा कि भाई कोई और नए लोग आ गए, तो दिस इज नॉट पॉसिबल एट ऑल। ये पहले से भर्तियां हुई हैं, 10 साल अगर आप देख लें, पुराने वक्त में भी यही लोग थे, इनकी माशाल्लाह 30 साल की सर्विसेज है, मैं समझती हूँ। आप इस बारे में क्या लेके हम आगे बढ़े? शाहजेब का आखिरी शो जब देख रही थी तो ही एंडेड ऑन दिस नोट व्हिच I think had an impact, a very profound impact on anyone who was watching. इन्होंने कहा था कि 90% लोग 1 जनवरी से पहले समझ रहे थे कि शाहजेब को इंसाफ नहीं मिलेगा, और सुओ मोटो नोटिस लेने के बाद अब बहुत सारे ख्यालात में तब्दीली आई है, लोगों में एक उम्मीद की किरण जागी है। तो आपके ख्याल में वो कैटलिस्ट
یعنی یہاں پہ سپریم کورٹ کا رول جس طرح ہم سراہ رہے ہیں اس کے بغیر یہ چیزیں امپاسبل تھیں؟ دیکھیں ایسی بات نہیں ہے، ایسے بہت سے کیسز ہیں جو سپریم کورٹ نے بھی اٹھائے، میڈیا نے بھی اٹھائے اور گورنمنٹ نے بھی اٹھائے. لائک فار ایگزامپل آپ کو پتا ہے جو یہ قائد اعظم کی مزار پہ کیس تھا، ایسے کتنے کیسز ہیں، میڈیا نے بھی بہت زیادہ کیسز اٹھائے. جب کوئی کیس ایسا اور ایسے بہت سے کیسز جو نہیں بھی اٹھتے ہیں، میں کہتی ہوں وہ سب کیسز ہم سب کو مل کے ایفرٹس کرنے اور وہ لے کر آنے. ان کے تو بیٹے کا کیس آ گیا اور یہ ڈی ایس پی ہیں اور آج ماشاءاللہ سب کو پتا بھی چل رہا ہے، وی آر آل انٹو اٹ کہ اگر غلط ہوا ہے تو یس اس کو سزا ملنی چاہیے جو بھی قصوروار ہے. لیٹ دا کورٹ ڈیسائیڈ کہ کون ہے کون نہیں ہے. بٹ دین اگین سو فار ہماری ہمدردی اس فادر کے ساتھ ہے جن کا بہت بڑا نقصان ہوا ہے، کیونکہ اولاد سے بڑا نقصان کوئی بھی نہیں آئی ہے. لوگ بھی آئے ہیں، اس میں کتنا اثر دھمکی میں تھا، کیونکہ بات کی جا رہی تھی جی وردی میں پیشی دیں گے، وردی کے بغیر دیں گے، یہ سب سوالات بھی اٹھائے. کمنگ ٹو دا میڈیا اینگل آف اٹ، شاہزیب یور رول، یور کنٹریبیوشن ٹو دس کیس ہیز بین امیمنس. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ بحیثیت فیلو جرنلسٹ آپ کو کیا لگتا ہے، یعنی امید ہے سسٹم سے؟ جب آپ اس کیس میں انوالو ہوئے، لوگ کہتے ہیں نا کہ آپ پہ بھی کافی تنقید ہوئی ہوگی، لوگوں نے کہا جی پبلک سینٹیمنٹ سے کھیلتے ہیں جرنلسٹ، تو جو چیز ہاٹ کیک بن جاتی ہے یہاں پہ لوگوں میں جس کی ستائش ہو، جس چیز میں جذبہ ابھر کے سامنے آ رہا ہو اسی کو پکڑ لیتے ہیں. وین یو ور سلیکٹنگ اے کیس واٹ واز گوئنگ آن ان یور مائنڈ؟ دیکھیں میں اسلام آباد میں تھا، 3-4 دن سے کافی زیادہ مجھے لوگ فیس بک پر ٹویٹر پر کہہ رہے تھے کہ آپ اس کیس کو پک اپ کریں. مجھے زیادہ علم نہیں تھا اس کیس کے بارے میں. میرے اپنے بہن بھائی بہت زیادہ کہہ رہے تھے کہ آپ کو یہ کیس پک اپ کرنا چاہیے. تو میں کراچی آیا تھا جرنلسٹک پوائنٹ آف ویو سے. میں اسلام آباد میں بیٹھ کر اورنگزیب صاحب کو لے کر ایک شو بڑی آسانی سے کر سکتا تھا، جو سب سے آسان کام ہے کہ آپ پیرنٹس کو بلائیں، ان کو رلائیں، ایک شو کریں، اچھی TRPs لیں. بڑا آسان سا کام ہے، پاکستان میں بہت زیادہ لوگ کرتے ہیں. میں آیا ہی جرنلسٹک پوائنٹ آف ویو سے تھا کہ میرے جذبات ہو سکتے ہیں بحیثیت جرنلسٹ، جرنلزم کے کوئی جذبات نہیں ہوتے. تو میں نے سکندر جتوئی صاحب کو اپنے شو میں اسی لیے لے کے آیا تھا کہ وہ آئیں، ایک طرف ان کا موقف ہو، آدھا ان کا موقف ہو، اور شو پبلک فیصلہ کر لے. کیونکہ شو اتنا زیادہ اس پر بات ہو رہی ہے. وہ سکندر جتوئی صاحب نے جیسی باتیں کی، اگر اورنگزیب صاحب ایسی باتیں کرتے تو شاید ان کے ساتھ بھی شو میں یہی ہوتا. بٹ ان کا بیٹا گیا اور انہوں نے سیدھی سیدھی بات کی، جو یہ بات ہمیشہ کرتے آئے ہیں. ماشاءاللہ ان کا جو اسٹینڈ ہے کنٹرولڈ، آپ نے اپنے ایموشنز پہ قابو رکھا. آپ جو بات کر رہے تھے تو لوگوں کو وہ اپیل کر رہا تھا. اینڈ وی آل سو کہ مسٹر سکندر جتوئی واز ویری شفٹی. ان کا ایک طرف کوئی اسٹیٹمنٹ آئی تھی، اس کے بعد کوئی اور. میں 2 دن ان سے میرا رابطے میں نے ان سے بات کی. میں نے 2 دن میں ان کی اسٹیٹمنٹ میں کوئی تبدیلی نہیں دیکھی. شاہزیب کی والدہ ماشاءاللہ جو اسٹرینگتھ اس فیملی نے دکھائی ہے، میں ان سے 2 دن میرا رابطہ رہا. میں ان کے گھر آتا جاتا رہا، بہت زیادہ کنٹرول. جو شاہزیب کی بہن ہے ان کی میں نے کسی کے اسٹیٹمنٹ میں کوئی تبدیلی نہیں دیکھی. سکندر جتوئی صاحب ہوں یا جتوئی، میں جب اس میں انویسٹیگیشن کر رہا تھا تو مجھے نظر آ رہا تھا کہ بہت زیادہ اسٹیٹمنٹس بدل رہے ہیں. اور جہاں تک بات ہے، میرا خیال ہے دیکھیں آپ سسٹم کے فلاس کو بے شک کہیں کوثر، مگر کنڈیمنیشن آ سکتی تھی. ایک باپ جس کا 20 سال کا بیٹا گیا ہے، سوشل میڈیا پر اگر نوجوانوں کو بہت زیادہ اس بات کی تکلیف ہو رہی ہے، اس سے ہمدردی کے لیے 6 فون کیے جا سکتے تھے وزیروں کی طرف سے، وزیر اعظم کی طرف سے. ہم بڑے دیکھتے ہیں روزانہ بڑے نوٹسز لیے جا رہے ہوتے ہیں معمولی واقعات کے. اس اہم واقعے کا بھی ایک نوٹس لیا جا سکتا تھا جس کے لیے باپ کھڑا ہوا، جس کے لیے پورا سوشل میڈیا پر یوتھ کھڑی ہوئی. پورا کریڈٹ جاتا ہے جی نوجوانوں کو جو کھڑے ہوئے ہیں. میں بہت بعد میں آتا ہوں، ان کو کریڈٹ جاتا ہے جنہوں نے سوشل میڈیا پر اس ایشو کو اٹھایا. کیونکہ جب انہوں نے اٹھایا، اورنگزیب صاحب نے اٹھایا، تو مجھے میرے بہن بھائیوں نے، مجھے بہت سارے لوگوں نے کہا کہ آپ کو اس ایشو کو ٹیک اپ کرنا چاہیے. بہت اہم ہے، یہاں انصاف پاکستان کو بدلنا ہے. یہ موقع ہے. کمنگ ٹو دی جرنلسٹک ویلیوز اونلی اگین، ناٹ ٹیکنگ اوے فرام دی ایونٹ. اہم واقعہ بہت ہے، اس میں انصاف ملنا چاہیے. جو ادارے اس میں انوالوڈ ہیں ان کی اکاؤنٹیبلٹی بھی ہونی چاہیے اور انویسٹیگیشن پیور ہونی چاہیے. پھر اس کے بعد کورٹ میں معاملہ جاتا ہے. اینڈ وی ہیو فل فیتھ ان دا جوڈیشری سسٹم. بٹ کمنگ ٹو دا ایتھکس آف جرنلزم، کہا تو یہ بھی جاتا ہے نا کہ دیکھیں میڈیا ٹرائل نہیں ہونا چاہیے. اینڈ آئی ایم شیور کہ یو ہیو فیس دس آرگیومنٹ ایز ویل کہ جب آپ نے جو کام ہم نے کیا، ہمیں لوگ کہتے ہیں نا کہ فوراً ٹائٹل لگا دیا جاتا ہے کہ خدائی فوجدار بننے کی آپ کو کیا ضرورت ہے، آپ کے پاس کیا اتھارٹی ہے کہ آپ انویسٹیگیٹ کر رہے تھے، یہ اتنے کڑے سوال کر رہے تھے ان سے. تو اس کا آپ نے کیا جواب دیا شاہد؟ دیکھیں بات سیدھی، میڈیا ٹرائل اس وقت ہوتا ہے. میں کوئی ایسا تو ہے نہیں کہ ایک جملہ میں دیکھ رہا تھا، ایک مووی میں نے دیکھی تھی کہ میڈیا ٹرائل کیا ہوتا ہے. کہ ایک انسان نے کہا ہو کہ ایک بندے نے قتل کر دیا اور ایک پولیٹیشین سے سوال کیا کہ آپ کے سنا ہے ان سے بڑے اچھے تعلقات ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ہر ایک سے دعا سلام ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمارے ان سے بہت اچھے تعلقات ہیں. تو ہر ایک سے دعا سلام ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے، یہ کاٹ دیا اور صرف یہ چلا رہا تھا میڈیا کہ ہمارے ان سے بڑے اچھے تعلقات ہیں. دس از میڈیا ٹرائل.
ہم نے تو جو سکندر جتوئی صاحب کہتے گئے وہ ہم چلاتے گئے. اس کے بعد سپریم کورٹ نے ٹیک اپ کر لیا. سپریم کورٹ نے وہ چیز اپنی باقاعدہ عدالت میں چلی ہے. چیف جسٹس صاحب نے اس کو اپریشیٹ کیا ہے. اس میں میڈیا ٹرائل کا تو کوئی اینگل ہی نہیں آیا. ایکسپریس نیوز نے یہ اسٹوری ضرور اٹھائی اور شروع سے اٹھائی. تو ایسا تو نہیں ہوا کہ شاہ زیب خان قتل نہیں ہوا. شاہ زیب خان قتل ہوا ہے. ایسا تو نہیں ہوا کہ شاہ زیب خان کے دوست جو ہیں وہ جھوٹ بول رہے ہیں.